جعفر ابن علی کلاشا اس کے بعد عثمان ابن علی کلاشا اس کے بعد عبداللہ ابن علی کلاشا اس کے بعد حضرت عثمان ابن علی کلاشا اس کے بعد حضرت موسیٰ ابن عقیل اس کے بعد جعفر ابن عقیل اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن عقیل اس کے بعد حضرت عبد الرحمن ابن عقیل اون ابن عبداللہ محمد ابن عبداللہ یہ دونوں بچے نہر کو تو پہنچے لیکن پانی کا ایک قطرہ نہ پیا مامو سے کہا مامو جان ابا سے کہہ دیجئے ہم نے نہر کو فتح ضرور کیا لیکن ہم نے پانی کے ایک قطرے کو نہ بلا لگایا اس کے بعد عبداللہ ابن مسلم کلاشا اس کے بعد محمد ابن مسلم کلاشا اس کے بعد حضرت محمد ابن صحیح انا للہ و انا الیہ راجعون رزن بقضاء و تسلیم إنا لله وإنا إليه راجعون رزن بقضاء وتسليما لأمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا إنا لله وإنا إليه راجعون رزن بقضاء وتسليما لأمره جزاك الله